الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان گرامی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے اوقات قبولیت دعا دعا کن کن اوقات میں قبول ہوا کرتی ہے جمعہ کے دن اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھ ایسی رکھی ہے جس ساتھ دعا جو بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کا دن زیادہ سے زیادہ درود پڑھا کرو اور کم سے کم 80 مرتبے جو روز جمعہ کے درود شریف پڑھے گا اس کے سال بھر کے گناہ معاف ہو جائیں گے ایک اور حدیث ہے کہ ظہر سے جمعہ کی نماز سے لے کے عصر کی نماز تک کے بیچ ایک ساتھ ایسی آتی ہے جسے قبولیت کی ساتھ کہا جاتا ہے اور ایک اور حدیث میں عصر کی نماز سے لے کے مغرب کی نماز تک جمعہ کے دن ایک ساتھ ایسی آتی ہے جس میں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے عرفہ کا دن عرفات حج کے دن کو کہتے ہیں نو ذی الحج سال میں ایک ہی مرتبہ یہ دن آتا ہے یہ میدان العدل بھی کہلاتا ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں قیامت کے روز بھی ہمیں اکٹھا ہونا ہوگا اس لیے یہ میدان العدل بھی کہلاتا ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں حجاج کرام اکٹھا ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں مانگتے ہیں زوال سے لے کے دوپہر سے لے کے غروب آفتاب تک مانگی گئی ہر ہر دعا اللہ تعالیٰ حجاج کرام کی قبول فرماتے ہیں وہ لوگ جو حج نہ کر رہے ہوں وہ لوگ جو حاجی نہ ہوں وہ اس دن اگر روزہ رکھ لیتے ہیں اور تمام دن دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس دن کے صدقے اس دن کی رحمت اور برکت کی وجہ سے ان کی تمام دعائیں بھی قبول فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خیر الدعاء دعاء اليوم العرفہ بہترین دعاؤں میں بہترین دعا وہ ہے جو عرفات کے دن کی جاتی ہے اذان کا وقت بھی دعا کے لیے قبولیت کا وقت ہے جب اذان ہو رہی ہو تو آپ کو چاہیے کہ اذان کے الفاظ ساتھ ساتھ دہرائیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اذان کے الفاظ جس طرح سے مؤذن کہہ رہا ہے اس نے بھی ساتھ ساتھ کہے جب وہ حی علی الصلاح کہتا ہے تو آپ لا حول ولا قوة الا باللہ کہیں جب وہ حی علی الفلاح کہتا ہے تو آپ لا حول ولا قوة الا باللہ کہیں اور جب اذان ختم ہو جاتی ہے تو جس شخص نے یہ دعا مانگی اور اس کے بعد اس نے جو بھی دعا مانگی اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرمائیں گے اذان کے بعد کی دعا ہے اللہم رب ہذہ الدعوة التامة والصلاة القائمة وآت محمد الوسیلة والفضیلة والدرجة العالية الرفیع وابعثه مقام المحمود الذی وعدته انک لا تخلف المیعاد ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اذان کے الفاظ اذان کے ساتھ دہرائے اس کے بعد کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ اور اس کے بعد اس نے یہ الفاظ جو بھی میں نے پڑھے تھے دعا کے وہ پڑھے اور اس کے بعد کلمۃ الرضا بھی کہا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا تو اب وہ جو چاہے مانگے وہ اس کا ہے یعنی اس کے بعد کوئی دعا ایسی نہیں جو وہ مانگے اور اللہ تعالیٰ قبول نہ فرمائے اسی طرح ہر فرض نماز کے بعد تسلی سے بیٹھ کر آپ کو دعا مانگنا چاہیے نماز کے بعد فرض نماز کے بعد تسلی سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کچھ لوگ تشہد میں ہی سلام پھیرنے سے پہلے ہی مانگتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے اور کچھ لوگ سلام پھیرنے کے بعد مانگتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے لیکن فرض نماز کے بعد مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے پچھلی رات کے وقت تہجد کے وقت
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا واقوى مقیلا، یہ رات کو جاگنا یہ جسم پر بہت گراں گزرتا ہے، نفس پر بھاری ہے، لیکن سیدھی بات ڈائریکٹ اللہ تک جا پہنچتی ہے۔ اور ایک حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے عرش پر تشریف لاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ آواز لگاتے ہیں، ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں، میں عطا کرنے کے لیے آیا ہوں، ہے کوئی جو مغفرت چاہے اور میں اسے بخش دوں، ہے کوئی جو رزق مانگے جو میں اسے رزق عطا کروں، جو بھی جو دعا مانگے میں اسے عطا کروں، ہے کوئی مانگنے والا۔ اسی طرح سے روزہ افطار کرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مفطر کو، صائم کو اللہ تعالیٰ افطار کرتے وقت دو خوشیاں عطا فرماتے ہیں، ایک تو وہ تمام دن کا بھوکا ہے اس وقت نعمت سے وہ افطار کرتا ہے، اور دوسرے افطار کرتے وقت جو دعا وہ مانگتا ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسافر کی دعا اور مفطر کی دعا رد نہیں ہوتی، وہ شخص جو سفر کی حالت میں ہے وہ جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں، اور وہ شخص جو روزہ دار ہے افطار سے پہلے وہ جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں۔ میں اپنی بہنوں سے یہ کہنے کی جسارت کروں گی کہ افطار سے پہلے افطاری بنانے میں جس قدر وہ مصروف ہوتی ہیں اس میں وہ اتنا اہتمام ضرور کریں، اتنا سا وقت ضرور نکالیں، وہ چند منٹ کا ہی کیوں نہ ہو، چند لمحے ہی کیوں نہ ہو، کہ وہ خود بیٹھ کر اپنے بچوں کو بیٹھا کر دعا مانگیں، دعا کا اہتمام کریں کہ تمام دن کا حاصل وہ چند لمحے ہیں، وہ 5-10 منٹ کی دعا ہی تمام دن کی محنت کا ثمرہ ہے، اس کو ضائع نہ کیا کریں۔ لیلۃ القدر ہے تمام کی تمام رات، مغرب کے وقت شروع ہوتا ہے اس کا وقت، مغرب کے ساتھ ہی اسلامی تاریخ بدل جاتی ہے، ہمارا دن مغرب کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے، مغرب سے یہ رات شروع ہوتی ہے مغرب کی نماز کے بعد سے، اور فجر کی اذان تک اس کا وقت باقی رہتا ہے۔ عزیزانی گرامی، یہ بہت لمبا وقت ہے، ایک بہت لمبا عرصہ ہے جس میں آپ جو چاہے اللہ تعالیٰ سے جتنا چاہے طلب کر سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ، حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ پچھلا پہر تھا رات کا اور آپ نے مجھے جگا دیا اور کہا اٹھو عائشہ دعا مانگو، اور مجھے کہا کہ آؤ وضو کر کے آؤ، اور میں وضو کر کے آئی اور آپ سجدے میں تھے اور آپ گڑ گڑا کے دعا مانگ رہے تھے اور آپ نے مجھے بھی دعا مانگنے کا حکم دیا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیلۃ القدر کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، تمام رات اپنی زوجات کو جاگنے کا حکم دیتے تھے اور دعا مانگنے کا حکم دیتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ لیلۃ القدر کی رات میں کیا دعا مانگوں؟ آپ نے فرمایا کہو اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو کریم ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، تو مجھے معافی عطا فرما، تو مجھ سے درگزر فرما۔ سفر کے دوران، نیک سفر کے دوران مانگی گئی دعا، حج کا سفر ہو، عمرے کا سفر ہو، ماں باپ کو ملنے کے لیے آ رہے ہوں، ماں باپ کی زیارت کا سفر ہو، کوئی بھی سفر نیک سفر ہو، آپ اس میں جو دعا بھی مانگیں گے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ جہاد تبلیغ اس کا سفر ہو، اللہ تعالیٰ سے کی گئی ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ مظلوم کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے، مظلوم انسان مرد ہو، عورت ہو، مسلمان ہو یا کافر ہو، اگر آپ کسی کے ساتھ ظلم کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مظلوم کی دعا اور اللہ کے بیچ کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا سنتے ہیں، مانتے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ مظلوم چاہے فاسق و فاجر اور گنہگار کیوں نہ ہو، لیکن اگر اس کے ساتھ بھی ظلم اور زیادتی ہوئی ہے اور وہ بد دعا یا دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں۔ بیت اللہ شریف پر پہلی نگاہ پڑتے ہی جو دعا آپ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں۔ بارش جب ہوتی ہے، بارش کے وقت دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ اسے رحمت کی بارش برسا، اور ساتھ میں اور بھی آپ جتنی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں۔ زمزم پیتے وقت
بیت اللہ کی طرف رخ کر کے پینا چاہیے اور دعا مانگنی چاہیے. عام طور سے یہ دعا بھی کتابوں میں لکھی ہوتی ہے, اللہم انی اسألوک ایمانا کاملا وعلما نافعا وشفاء من کل داء. اے اللہ میں تجھ سے ایمان, سالم ایمان کا, کامل ایمان کا سوال کرتا ہوں اور نافع علم کا سوال کرتا ہوں, وہ علم جو نفع عطا فرمائے, اور ہر بیماری سے شفا کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ مجھے ہر بیماری سے شفا عطا فرما. یہ دعا بھی کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ بھی جو دعائیں آپ چاہے زمزم پیتے وقت کر سکتے ہیں. جب صف باندھی جا رہی ہو, صف وہ جہاد کی ہو یا وہ نماز کی ہو, نماز کی جب اقامت ہوتی ہے, جب صفیں درست ہوتی ہیں, اس وقت دعا مانگنی چاہیے, وہ دعا بھی قبول ہوتی ہے. سجدے کی حالت میں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے. آپ نماز کی حالت میں سجدے کو لمبا کریں اور سجدے میں دعا مانگیں, سجدے میں پھر وہ دعا مانگیں جو دعائیں مسنون ہیں, عربی میں ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے یا قرآن سے ثابت ہے, وہ دعا مانگیں. اور اگر آپ کو اپنی زبان میں مانگنا ہے تو پھر سلام پھیر کر سجدے میں جا کے دعا مانگیں, اللہ تعالیٰ اسے بھی قبول فرمائیں گے. قرآن پاک ختم ہوتے وقت دعا مانگنی چاہیے. جب قرآن مجید ختم کریں, جب وہ پورا ختم ہو جائے, ختم قرآن کی دعا کہتے ہیں, اس وقت آپ تفصیلاً دعا مانگیں. اور ویسے بھی اگر آپ روزمرہ جب تلاوت کرتے ہیں تو قرآن مجید کی تلاوت جب ختم کریں, وہ بھلے ایک پارہ, آدھا پارہ یا جتنی بھی آپ کو سہولت ہو, آپ اتنا پڑھتے ہوں, اس کو جب آپ بند کریں تو اس وقت بھی دعا مانگیں, اللہ تعالیٰ اس وقت بھی دعا قبول فرماتے ہیں. کوئی سا بھی نیک عمل کریں, آپ کو محسوس ہو کہ یہ عمل اچھا ہے, آپ کا دل اس کی گواہی دے گا, کیونکہ قلب المؤمن دلیل, مومن کا دل گواہی دیتا ہے, گواہ ہوتا ہے ہر ہر نیک عمل کی. آپ کو پتہ ہوتا ہے آپ نے اچھا کام کیا اور یہ اللہ کو پسند ہے, اس وقت آپ دعا مانگا کریں, تاکہ ایک تو آپ کے اندر کبر غرور پیدا نہ ہو, دوسرا ریاکاری کا جذبہ نہ آئے, شیطان حملہ نہ کرے, اور تیسرے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرتے ہیں. نیک محفل, ذکر کی محفل, کوئی بھی ایسی محفل جس میں دینی گفتگو ہو, ذکر کی بات ہو, اللہ کی بات ہو, اللہ کے رسول کے احکامات ہوں, اس محفل کے بعد کی گئی دعائیں قبول ہوتی ہیں. نماز کے اندر خاص طور سے, ویسے تو ہر سٹیپ میں دعا مانگی جا سکتی ہے, قیام بھی لمبا کیا جا سکتا ہے, رکوع بھی لمبا کیا جا سکتا ہے, جب آپ سمع اللہ لمن حمدہ کہہ کے کھڑے ہوتے ہیں اس وقت بھی دعا مانگی جا سکتی ہے, دو سجدوں کے بیچ بھی مانگی جا سکتی ہے, لیکن زیادہ تر ثابت یہ ہے کہ لوگ تشہد میں لمبی دعا مانگا کرتے ہیں, سلام پھیرنے سے پہلے تسلی سے بیٹھ کے اللہ تعالیٰ سے قرآنی دعائیں اور مسنون دعائیں مانگا کیجیے, اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرماتے ہیں. اسی طرح کچھ مقامات بھی ہیں, جیسے کہ عرفات کا ہے, پورا مکہ مکرمہ ہے, حرم نبوی ہے, حرم مکی ہے, یہاں مانگی گئی تمام دعائیں قبول ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ حرم مکی میں داخل ہوتے ہیں بیت اللہ میں, تو ملتزم ہے اس پر, یہ جو اللہ تعالیٰ کے گھر کا دروازہ ہے اسے ملتزم کہتے ہیں, وہاں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے. حتیم میں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے. عزیزان گرامی, یہ حتیم بیت اللہ شریف کے اندر کا حصہ ہے, یہ پانچ کونوں کا ایک کمرہ تھا بیت اللہ شریف, اس کونے کو, پانچویں کونے کو باہر نکال دیا گیا تاکہ اسے مربع صورت میں رکھا جائے, اس لیے اس میں فرض نماز بھی نہیں ہوتی کیونکہ یہ بیت اللہ کا اندر ہے, مگر اس میں مانگی گئی ہر دعا قبول ہوتی ہے. اہتمام سے وہاں پر بھی دعا مانگنی چاہیے, دو نوافل پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے, امت مسلمہ کے لیے, سب کے لیے دعا کرنی چاہیے. مقام ابراہیم, یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کے اپنے لیے, اپنی امت کے لیے دعا مانگی. وہ بیت اللہ کو بناتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے اللہ تو ہم سے قبول کر لے. اللہ تعالیٰ کا حکم مان رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے حکم پہ کر رہے ہیں, لیکن ساتھ میں یہ دعا بھی کر رہے ہیں کہ اس میں اخلاص ہو, اللہ تعالیٰ کی قبولیت شامل ہو. اسی طرح حرم نبوی, مسجد حرام اللہ کے گھر کو کہتے ہیں, حرم نبوی مدینہ منورہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنائی ہوئی مسجد کو کہتے ہیں, اس میں مانگی گئی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. اور ادھر مقامات مقدسہ اور بھی ہیں,
جنت البقیع ہے، سیدنا حمزہ ہیں، وہاں پانچ مسجدیں ہیں، قبلہ تین ہے، یہ سارے مقدس مقامات ہیں، ان پر مانگی گئی، ان پر کی گئی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ اسی طرح حرم بیت المقدس ہے، یہ مسجد الاقصیٰ جو ہے اس میں مانگی گئی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہاں بہت سارے انبیاء ہیں، ان کی روحیں ہیں، ان کی قبریں ہیں، اور ہر نبی نے وہاں جا کر دعا مانگی ہے، ہر نبی نے وہاں گزر کیا ہے، وہاں بسر کیا ہے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج بھی وہاں کے سفر سے شروع ہوئی تھی۔ پہلے انہیں اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ سے بیت المقدس لے کر حضرت جبریل کے ساتھ بھیجا، اور اس کے بعد حضرت جبریل کے ساتھ وہ عرش پر گئے، آسمانوں کی سیر کی، اس لیے وہاں پر مانگی گئی بھی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہر جگہ، ہر وقت، کسی بھی جگہ پر دعا مانگی جا سکتی ہے، اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن یہ کچھ خاص جگہیں ہیں، یہ کچھ خاص اوقات ہیں، ان کی ایک خاص اہمیت ہے، یہاں پہ مانگی گئی، یہاں پہ کی گئی دعائیں اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ جس طرح سے ہر جگہ کی ایک حیثیت، ایک وقت ہوتی ہے، کچھ جگہیں، کچھ اوقات، کچھ دعائیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے شرف قبولیت بخشا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور خاص وہاں پر دعا کرنے کا حکم دیا ہے، ان میں سے جیسے کہ عرفات کا دن ہے کہ اس میں سب کو شامل رکھو، جیسا کہ لیلۃ القدر کی رات ہے کہ صبح تک اس میں پوری امت مسلمہ کے لیے، اپنے لیے، سب کے لیے ہر دعا مانگو۔ اسی طرح ایک رات اور بھی ہے، اسے لیلۃ المزدلفہ کہتے ہیں، اس رات کی گئی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ نے حقوق العباد معاف کرنے کا وعدہ نہیں کیا۔ لیکن حدیث شریف میں آتا ہے کہ لیلۃ المزدلفہ میں اگر آپ گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ وہ آپ پر سے حقوق العباد بھی معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ جس شخص کے اوپر آپ کا حق ہوگا، جس شخص کا حق آپ نے چھینا ہوگا، جس شخص کے ساتھ آپ نے زیادتی کی ہوگی، اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے، اپنی رحمت سے اسے عطا فرمائیں گے، اور وہ خود سے اپنے دل سے یہ کہہ بیٹھے گا کہ اے اللہ تو نے مجھے اتنا عطا کیا، وہ اتنا خوش ہوگا کہ یہ بیان دے دے گا کہ میں نے سب کو معاف کیا۔ اور قیامت کے دن، آخرت کے وقت جب حساب کتاب کی باری ہوگی، تو وہ شخص جب اس شخص کو دیکھے گا تو مقدمہ دوبارہ دائر کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اسے یہ بات یاد کرائیں گے کہ اس کی اس دعا کے بدلے میں میں نے تمہیں اتنا عطا کیا، اتنا عطا کیا کہ تم اپنا حق خود چھوڑ بیٹھے، تم نے اس کو خود معاف کر دیا۔ یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ پھر خود لے لیا کرتے ہیں۔ اس لیے حج کے وہ دن جب آپ ایام تشریق جنہیں کہتے ہیں، ان میں کی گئی دعائیں، حج کے تمام دن تمام دعائیں، اور بالخصوص عرفات کے دن کی اور مزدلفہ کی رات کی گئی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ ناظرین کرام، آئیے مل کر یہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں، ہمیں ان مقامات مقدسہ پہ بار بار جانے کی توفیق عطا فرمائیں، ہمیں آداب دعا کے ساتھ ہمیں تمام دعاؤں کی توفیق عطا فرمائیں، ہمیں تمام آداب کا خیال رکھتے ہوئے ان تمام دعاؤں کے کرنے کی توفیق عطا فرمائیں جو خود اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہیں، اپنے انبیاء کو سکھائی ہیں، اپنے نیک لوگوں کو سکھائی ہیں، اور تمام انبیاء نے جو جو دعائیں مانگی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں وہ دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں مستجاب الدعوات بنائے، ہماری دعاؤں میں اثر پیدا فرمائے، ہماری زبان کو، ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم جب جب موقع ملے، جب جب وقت آئے، جو جو مقامات حاصل ہوں، جب جب ہمیں موقع ملے، ہم اللہ کے حضور ہاتھ اٹھائیں، گڑ گڑا کر دعا مانگیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ہمارے لیے، آپ کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، سب کے لیے قبول فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله۔ اے اللہ پاک، پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما، اور ہمارے والدین،
اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین ثم آمین.